رحیمیہ خان شہر سڑکوں پر منڈراتا بارش کے پانی کی نشاندہی پر ڈی سی رحیمیہ خان کا فوری نوٹس، مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رحیمیہ خان شہر میں سڑکوں پر بارش کے پانی کی نشاندہی پر ڈی سی اور رحیمیہ خان کا فوری نوٹس۔ ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی میونسپل کارپوریشن کو شہر میں بارشی پانی کے فوری نکاس کی ہدایت، تمام ڈسپوزیبل پلانٹ کو آپریشنل رکھا جائے، بارش کے دوران بلدیہ کی ٹیمیں الرٹ رہیں، شہری علاقوں سے بارشی پانی کی نکاسی کو یقینی بنایا جائے۔ شہر میں بذات خود وزٹ کر کے صورتحال کا جائزہ لوں گا۔ لکڑ منڈی چوک، ریلوے چوک، شاہی روڈ اور دیگر علاقوں میں بلدیہ ٹیمیں متحرک، لیور انڈر بائی پاس، داؤد پل اور عباسیہ انڈر پاس میں بھی کام جاری۔ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر مانیٹرنگ افسران نے وزٹ کیا، وزٹ کے دوران نکاس سے آب کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔